نعبدو و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاتل حضرات غور سرفراز قریشی حاضر ہوں آج کی بات کے سلسلے میں اور آج آپ سے چونکہ لاک ڈاؤن ہے تو کافی دیر سے بات نہیں ہو سکی تو آج میں نے چاہا کہ ایک دو عام موضوع کافی دنوں سے پینڈنگ پڑے ہوئے تھے تو ان پہ بات کر سکوں سب سے پہلے یہ ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے ہمارے عمران خان صاحب ہر دفعہ جب بھی انہوں نے چندہ اکٹھا کرنا ہو تو اوورسیز پاکستانیوں کو یاد کر فرماتے ہیں لیکن جب ان کو کوئی فیسلٹی دینے کا مطلب آتا ہے تو وہ خاموش ہو جاتے ہیں میں اسی چینل میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ آپ نے ٹرانسفر آف ریزیڈنس بند کر دیا ہے اوورسیز پاکستانیوں کا اوورسیز پاکستانی ایک موبائل کا اپنے لیے فون نہیں لا سکتے اس پہ بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے اوورسیز پاکستانی اس وقت پھنسے ہوئے ہیں دبئی میں ریاض میں جدہ میں مختلف مقامات میں دنیا کے مختلف حصوں میں اوورسیز پاکستانی پھنسے ہوئے ان کا تو آپ کو خیال نہیں ہے اور جب آپ نے چندہ لینا ہوتا ہے تو آپ کو اوورسیز پاکستانی یاد آ جاتے ہیں اور اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں ہم ہمارے ایک دوست ہیں میرا بڑا ستلگا اکبر گودر صاحب ان کی سیٹ تھی 13 اپریل کی اور کافی عرصہ سے انہوں نے کروائی ہوئی تھی اور بلکہ لاک ڈاؤن کے بعد ان کی کنفرم دوبارہ کی گئی ہے وہ جناب انہوں نے ٹکٹ کینسل کر دی اور ان کو چونکہ ان کی بیوی کو لندن میں رہتے ہیں کرونا ہو گیا تو انہوں نے چونکہ 13 کی مل نہیں سکی تو پھر ان کو مجبوراً نئی فلائٹ میں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ایک ہی سیٹ ہے اور وہ کلب کلاس میں ہے کلب کلاس میں ٹکٹ لینے کے لیے پرانی ٹکٹ انہوں نے کہا اس کو ردی کے ٹکڑے میں ڈال دو جو ریور جس پہ انہوں نے واپس جانا تھا تو ان کو 2.5 لاکھ روپے کی ٹکٹ لے کے تو یو کے اپنے بچوں کے پاس جانا پڑ گیا تو یہ دیتے ہیں فیسلٹیز پاکستانیوں کے ساتھ کہ اوورسیز پاکستان سے گنڈا ٹیکس لیتے ہیں یہ جو ہے وہ 2.5 لاکھ روپے بچانا غریب خرچ کر کے ہے اس کو ٹکٹ اس کے موجود ہے اپنا ریٹرن ٹکٹ لے کے آیا تھا لیکن یہ پی آئی والے یہ لوٹ رہے ہیں لوگوں کو اور اس لوٹ میں جو ہے نا حکومت کا امام بھی شامل ہوگا کیونکہ اتنا بڑا اسٹیپ جو ہے وہ نہیں لیا جا سکتا گورنمنٹ کے لیول پہ تو لوگوں کو کامن آدمی کو اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹ رہے ہو اب جو 2.5 لاکھ روپے کی ٹکٹ لی ہوئی ہے اور جو ان کی ریٹرن ٹکٹ تھی وہ کدھر گئی اب جب وہ واپس جائیں گے لندن پہنچ گئے وہ کہیں جی 50 پاؤنڈ لے لیں 50,000 روپئے لے لیں اپنا اس کے اگینسٹ 50,000 میری بنتا تھوڑا بنتا ہے تو یہ جناب صورت حال ہے حکمرانوں اپنی اداؤں پہ بھی ذرا غور کرو یہ آپ کس سمت میں لے کے جا رہے ہو ایک طرف یہاں لاک ڈاؤن سے ہم لوگ سارے ون ٹو آل کرش ہو رہے ہیں کوئی روزگار لوگوں کا نہیں ہے جو ڈیلی ویجز ہیں وہ چاہے کام پہ نہیں جا سکتے اور بار بار آپ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کہتے ہو چندہ دو اور اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ آپ کا رویہ یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو آپ ایک فیسلٹی نہیں دے سکے اس کے مقابلے میں جتنی مرضی نواز شریف کی آپ حکومت کی اس میں کرپشن کی بات کر لیں لیکن اس کے دور میں یہ گرین چینل کر دیا گیا تھا کسی اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کوئی پرابلم نہیں تھی اسی لیے ٹی آر ختم کیا گیا لیکن اب جب آپ ایک موبائل پہ بھی ٹیکس لیتے ہو تو ٹی آر کی سہولت کیوں بحال کرتے تو خاطر اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں آنے والے دنوں میں کسی نئے موضوع کے ساتھ بات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ